نبی کے چچا دیکھ رہے ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں؟ کہ فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ کے گرد طواف کرتے ہوئے ایک مرتبہ جب پہنچی ہے رکن یمنی تک تو خانہ کعبہ کی دیوار گرنے لگی. میں کچھ فاصلے پر بیٹھا تھا, میں چند قدم آگے بڑھا کہ کسی طرح اس بی بی کو بچاؤں, مگر وہ دیوار جب گرنے کا انداز اس کا ہوا وہ ہلنے لگی, اس میں اتنی جگہ بنی کہ ایک بندہ اندر جا سکتا تھا. تو فاطمہ بنت اسد اندر چلی گئی, دیوار بند ہوئی. یہ دن کا وقت ہے, 3 دن تک مجمع جمع ہوتا رہا, خبر پھیلتی رہی ہے. خبر واحد ہے, لیکن یہ خبر واحد کیسی ہے جبڑا دے رہا ہوں. اندر جاتے ہوئے ایک نے دیکھا ہے, آتے ہوئے پورے مکے نے دیکھا ہے. نیا فاطمہ کو سہنے منور ہو مبارک, اس گھر میں اضافانہ ہو ممبر ہو مبارک. آباد رہے سورہ کوثر ہو مبارک, مبرور اس گھر کی سجایا, سب دوستوں کو برابر کی مسرا. گھر فاطمہ زہرا کے تصرف میں ملا ہے, بے شک ہے کرم رب کا محمد کی عطا ہے. ہاں سچ ہے ید اللہ نے اکرام کیا ہے, حسنین کی بخشش کا مودت کا صلہ ہے. اس گھر کے مکی خرم و خرسند رہیں گے, ہاں مجد سے شبیر کے پابند رہیں گے. اس گھر پہ علم اور علمدار کی برکت, ہاں حضرت شبیر کے غمخوار کی برکات, زہرا کے دلارے کی نمک خوار کی برکات, عباس دلاور سے طرح دار کی برکات. آفت کو اس گھر کے قریاں نہیں سکتی, اس گھر کو کبھی کوئی نظر کھا نہیں سکتی. اس گھر میں عزاخانہ شبیر بنا ہے, خواب ایک جو دیکھا تھا اسے پورا کیا ہے. تعبیر کی صورت میں یہ گھر تجھ کو ملا ہے, ایک نور کے حلقے میں اسے رب نے رکھا ہے. اس گھر کے دروازے سجنا میں علی سے, اس گھر کے صبح و شام ڈھلنا میں علی سے, اس گھر میں محبت ثقافت بھی اماں بھی, یہ گھر بھی ہے مولا کے موالی کا مکاں بھی. اس گھر کے مکی عاشق شاہد و جہاں بھی, سعادت کی منزل ہے سعادت کا سما بھی. برکت کبھی اس گھر سے کہیں جا نہیں سکتی, صدقے میں محمد کے بلا آ نہیں سکتی, صدقے میں محمد کے بلا آ نہیں سکتی. اس گھر کے مکی کوئی کبھی غم نہیں دیکھیں, ہم ان کو زمانے سے کبھی کم نہیں دیکھیں. آنکھوں میں کوئی درد کوئی غم نہیں دیکھیں, چہرے کی ضیا کو کبھی مدھم نہیں دیکھیں. ہر فرد کی تقدیر مولا کی رضا ہو, ہر خواب کی تعبیر میں مولا کی رضا ہو, ہر خواب کی تعبیر میں مولا کی رضا ہو. یہ ہدیہ تبرک
है दिल की सदा भी सरबत ये मुनाजात भी है और दुआ भी सरबत ये मुनाजात भी है और दुआ भी तो हुआ भी है अल्फाज भी जज्बों की अदा भी रुख जानिबे मशहद है सुए कर वो बला भी मौला से तवसल है दुआ मांग रही हूँ मौला से तवसल है दुआ मांग रही हूँ इस घर के लिए खैर सदा मांग रही हूँ इस घर के लिए खैर सदा मांग रही हूँ इस घर के लिए खैर सदा मांग रही हूँ।